اس کو
کو پانی میں رکھتا ہے تاکہ وہ پانی کو جذب کر لے, اور جب وہ جذب کر لیتا ہے تو پانی بھر جاتا ہے تو ڈھکن ڈھک دیتا ہے تاکہ پانی باہر نہ نکلے. اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ پوجا جو ہے اب ہو گیا ہے کہ کادم, تو بس کادم بھی وہی ہوگا کہ جس کے سامنے اگر کوئی کچھ کہہ رہا ہے تو اس کی زبان سے اس کے آبا و جوارے سے کوئی بھی جملہ نہیں نکلے گا, کوئی بھی حرکات و سکنات نہیں ہوگی. اس کو کہا جائے گا کہ یہ کیا ہے کادم. اس لیے امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قطع غضبہ عن الناس, کہ جو اپنے غصے پر کنٹرول کر لیتا ہے, لوگوں سے غصے پر کنٹرول کر لیتا ہے تو اب اللہ تعالیٰ کیا کرے گا, تو قیامت کے دن اس کو اپنے غضب و غصے سے محفوظ رکھے گا. سبحان اللہ. تو بس آگے کہیں گے نا, اب آئیے سیرت امام موسیٰ کاظم کے ول کاظمین الغیظ, اے غصے کو پگھلانے والے. آنے والا آتا ہے کسی خاندان سے, اس کا شجرہ ملتا ہے, آنے کی ضرورت نہیں ہے, آتا ہے امام برا بھلا کہتا ہے, اور جب امام کو برا بھلا کہتا ہے تو امام کچھ نہیں کہتے, لیکن جو امام کے چاہنے والے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ مولا اگر آپ کہیں تو ابھی سر تن سے فدا کر دیں, اب اس کی خبر لے لیتے ہیں. امام کہتے ہیں کہ نہیں, میں خود جواب دوں گا. توجہ, امام نے کچھ کہا نہیں, وہ چلا گیا, اور جب چلا گیا تو امام نے پوچھا یہ شخص رہتا کہاں ہے, کہ مدینے سے تھوڑا باہر جو ہے کھیتی باڑی ہے, وہاں پر کھیتی باڑی کرتا ہے, آپ جا کر جو ہے اگر ملنا چاہیں تو وہاں پر مل سکتے. امام نے پوچھا کہ وہاں پر گئے, اور جب وہاں پر گئے جیسے ہی امام کو آتے ہوئے دیکھا, کیونکہ یہ سمجھ رہا امام کو اپنا جیسا, کہ میں نے برا بلا کہا تو یہ بھی آ کے بدلا دیں. لیکن ایسا گرامی چلتے رہے اور چیختا رہا کہ میری زمین خراب کر دی ہے اور آپ آگ میں بدلہ لینے کے لیے آ گئے ہیں. نہ جانے کیا کیا چیخ رہا تھا, امام گئے اور جانے کے بعد کہا بھائی میں بدلہ لینے نہیں آیا, مجھے یہ بتا کہ جو کاش کیے کتنا خرچہ کیا ہے, سو دینار کتنے ملیں گے, مجھے کیا پتا کتنے ملیں گے, کہا امام نے امید تو بتا کتنے ملیں گے, کہا 200 دینار. ایک چیز ہے, جا کر پڑھیے گا تاریخ میں, امام کی تھیلی بہت مشہور تھی. امام نے ایک تھیلی نکالی, کہا یہ لے تھیلی اور اس میں 300 دینار ہیں. یہ تھیلی بھی تیری, یہ زمین کا جتنا بھی مالیات ہے, جو کچھ منافع ہے وہ بھی تیرا. اور امام کے دیکھ کر واپس آئے, اب امام کے واپس آئے ہیں, امام کے پہنچ پہلے مسجد میں یہ شخص مسجد میں بیٹھا ہوا تھا. مسجد میں بیٹھا ہوا تھا, اور جب مسجد میں بیٹھا ہوا تھا تو جیسے ہی امام نے اس کو دیکھا کہ یہ شخص مجھ سے پہلے مسجد میں پہنچ گیا ہے, تو وہ فوراً کہتا ہے اللہ اعلم, کہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ اپنی رسالت کو کہاں قرار دے. اس کے بعد جب لوگوں نے دیکھا کہ وہ شخص مسجد میں ہے اور ایمان کا گرویدہ ہو گیا ہے, امام نے فرمانے کے بتا تمہارا عمل بہتر تھا یا میرا عمل بہتر ہے. اور تو کیا آپ نے, اگر اسی وقت بدلہ لے لیا جاتا کیا ہوتا, کیا ہوتا کہ بدلہ لے لیا ایک پڑ جاتا, لیکن امام نے کہا کہ دیکھو ایک تھپڑ کا جواب ایک تھپڑ نہیں ہے, بہادری اور شجاعت اس کو نہیں کہتے کہ کسی نے ایک مار دیا وہ آپ دو مار دیجیے, بہادری اور شجاعت اس کا نام ہے کہ اس شخص کو اپنا ہم فکر بنا دو. یہ بھی ہو سکتا ہے لوگوں کو
امام جمال ابو جان تک سلام جا کر رکے تو بادشاہ پہ لگا ہو گیا اپنی عبادت کرنے لگا میں اس پہ قریب گیا
اور جیسے ہی قریب گیا تو میں کچھ کہنا چاہتا تھا, ابھی میں کچھ کہنا چاہتا تھا تو امام نے مجھے کہا, اے شکیل بدگمانی کرنا اچھی چیز نہیں ہے. اللہ اللہ, توجہ نہیں کیا آپ نے, امام جانتے نہیں یہ شکیق ہے, اس نے اپنا تعارف نہیں کروایا کہ میں شکیق ہوں. سر اس نے گمان کے امام کے پاس گیا تو امام نے نام لے کر کہا, اے شکیق بدگمانی کرنا اچھی چیز نہیں ہے. بعض الظن اسم, اور بعض بدگمانی کا گناہ ہوتی ہے. شکیق کہتے ہیں پریشان ہوتے کہ میرا نام کہاں سے جانتے ہیں, کہاں سے میرے خیال پہ انہوں نے پڑھ لیا, کہ میں یہ گمان کر رہا تھا کہ یہ صوفی ہے, لوگوں پر بوجھ بنا ہوا ہے. کہتا ہے کہ ابھی میں کچھ کہنا چاہتا تھا کہ امام اٹھ کے چل پڑے. اب جب امام اٹھ کر جو ہے چل پڑے, اب کیا کروں, کیسے بات کروں, کاروان آگے بڑھا. اب جب کاروان آگے بڑھا تو مقام وادی فضہ میں ہم پہنچے. اب جیسے وادی فضہ میں ہم پہنچے اور وہاں پر جا کے ہم نے اسٹیٹ کیا, رکے تو یہ شخص علیحدہ ہوا, نماز پڑھنی شروع کی. لیکن جب یہ شخص نماز پڑھ رہا تھا تو اس کا بدن کانپ رہا تھا, آنکھوں سے اس کے آنسو جاری تھے. جیسے ہی اس نے نماز قبول کی, میں پشیمان تھا کہ یہ کوئی عام بندہ نہیں ہے, یہ کوئی اللہ والا بندہ ہے, کوئی عبد صالح ہے کہ جس کی نماز میں ایسی حالت میں جاتا ہوں اسے معافی مانگتا ہوں. جیسے ہی میں امام کے قریب گیا تو فوراً امام موسیٰ کاظم نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے اور اللہ توبہ کو قبول کرتا ہے. کہا نہیں میں کہ معافی مانگتا ہوں, خیال کیا تھا, امام سے نہیں کہا. امام نے فوراً کہا کہ پروردگار عالم قرآن مجید میں یہ کہتا ہے جو توبہ کرتا اللہ توبہ کرنے والوں کو بخش دیتا ہے. یہ سمجھ گیا کہ کوئی عام بندہ نہیں ہے, پہلے بھی اس نے بغیر کہے میرا نام لیا, میرے خیال کو جان لیا, اب بھی میں توبہ کرنے کے لیے اسے معافی مانگنے کے لیے آیا ہوں, اب اس نے پھر وہی کام کیا, میرے خیال کو پڑھ لیا, میرے دل کے حال کو جان لیا, یہ کوئی عام بندہ نہیں ہے. کہتے میں کچھ کہنے والا تھا, یہ شخص جو ہے کہ کہہ کر آگے چل پڑا. اب جب یہ شخص آگے چل پڑا میں بات تو کر نہیں سکا, پھر میں پریشان, اب کہوں گا کیا کروں, اس سے کیسے پتا کروں کہ تو ہے کون. کہتے کہ ہم پہنچے مقام زبالہ پر. جب ہم مقام زبالہ پر پہنچے تو میں نے دیکھا کہ یہ تیسرا شکی کے بلدی نے دیکھا کہ یہ شخص ہے کون, یہ سمجھ گیا کہ کوئی عام بندہ نہیں ہے, جو کوئی اللہ والا ہے, عبد صالح ہے. کہتے ہیں کہ مقام زبالہ سے ہم پہنچے, جیسے ہی ہم مکہ پہنچے تو میں نے دیکھا کہ لوگ جو مکہ کے تھے جیسے ہی امام کو دیکھا چاروں طرف سے بھاگ کر امام کے پاس آنے لگے, کوئی ہاتھ چن رہا ہے, کوئی پیشانی چن رہا ہے. تو میں نے کسی سے پوچھا یہ شخص آخر ہے کون, جو تم اتنی اس کی عزت احترام کر رہے ہو, کہ تو نہیں پہچانتا, یہ فرزند زہرا ہے, یہ فرزند زہرا ہے, یہ ہمارا امام ہے, ساتھ ہے ساتھ امام ہے ہمارا. شکی بلفی کہتا جو کرامات میں نے اس شخص سے دیکھی ہے وہ فرزند زہرا میں ہی ہو سکتی ہے, کسی اور میں نہیں ہو سکتی. اس سرکار پڑے مل کر محمد والے تیرا سامان جو ہے گھر ملبے میں دب چکا ہے, لوگ اس کو نکال رہے ہیں, تو جلدی سے جا اپنے سامان کی حفاظت کر. یہ کہتا کہ میں جلدی سے اٹھا, جیسے امام نے کہا تو جا کر دیکھا کہ میں نے واقعی یہ دیکھا کہ میرا گھر گر چکا ہے, سامان لوگ نکال رہے ہیں. میں نے امام نے کہا تھا امام جانے کیسے, امام کو پتا کیسے چلا, وہ مجھ سے باتیں کر رہے تھے, نہ کوئی بندہ آیا تھا کہ وہ خبر دیتا. یہ سمجھ گیا کہ یہ اولیاء الہی میں سے امام ہیں, یقیناً آیت کار ہوتا ہوتا اور کبھی سے کبھی تر ہو گیا. اگلے دن یہ عیسیٰ مدانی کہتے ہیں میں مولا کے پاس آیا, مولا نے پوچھا کہ عیسیٰ مدانی کوئی تمہارا سامان چوری تو نہیں ہوا؟ کہ نہیں مولا کوئی سامان چوری نہیں ہوا, لیکن ایک کوزا تھا, ایک لوٹا تھا جس سے میں وضو کیا کرتا تھا, وہ نہیں مل رہا, وہ ادھر ادھر ہو گیا. مولا نے کہا تو وضو کرنے کے لیے بیت الخلا گیا تھا آخر میں, اور وہ کوزا وہ لوٹا تو وہیں پر بھول کر آ گیا تھا, وہ وہاں پر موجود ہے. جا اور اس گھر مالک کی لڑکی سے جا کر کہے
کہ میرا وہ لوٹا لوٹا جو ہے وہ بیت الخلا میں موجود ہے, تجھے دے دے گی. کہتا میں گیا, میں نے جا کر کہا تو مجھے وہ لوٹا جو ہے وہ مل گیا جس سے میں وضو کیا کرتا تھا. تو امام نے اس طریقے سے غیب کی مدد کی, لوگوں کی مدد کی, غیب کی باتیں بتائی, لیکن اس کے باوجود بادشاہ کی سرحا نہیں گیا کہ امام اس طریقے سے لوگوں کی ہدایت کرنا, لوگ جوگ در جوگ امام کے گرگدا ہو گئے. کیا طریقہ کا قید قیدی بنایا گیا ہے. امام کی زندگی جو مشہور ہے وہ ہے 14 سال کا قیدی امام. بعد نے کم سے کم 4 سال لکھی, 4 سال کی ہے, 7 سال کی, 14 سال کی. پہلا زندہ نے عیسیٰ کا, یہ پوتا ہے منصور دمانکی کا, توجہ دیجیے گا, یہ پوتا ہے منصور دمانکی کا. اور جب امام کو قید میں ڈالا گیا, اس کو کہا کہ تم دیکھو یہ قیدی ہے تمہارا, تو امام کی عبادت جب اس نے دیکھ لی تو اس نے خط لکھا بادشاہ کو, مجھے کون سا قیدی بھیجا, میں اس پہ کیا ظلم کروں, کوئی اس کی میں ایسی حرکات و سکنات دیکھ لی نہیں رہا جس کی وجہ